बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 सितंबर है और दिन है जुमेरात का। इस वक्त हम मौजूद हैं चीफ जस्टिस इस्लामाबादी कोर्ट अख्तर मिल्ला साहब की अदालत के बाहर। अख्तर मिल्ला साहब ने अब से कुछ देर पहले शहबाज गिल की ज़मानत मंजूर कर ली है। 5 लाख के मुचलकों के एवज़ शहबाज गिल को रिहा करने का हुक्म जारी किया गया है। आज का ये जो केस है, ये इस पर खैर तफसीली जो समाअत थी उसका अहवाल तो बाद में शेयर करूँगा मैं आपके साथ, लेकिन आज जो है ये बड़ा धचका है हुकूमत के लिए। हुकूमत के लिए सिर्फ धचका नहीं है, हुकूमत के हामी मखसूस सहाफ़ियों के लिए भी बड़ा झटका है, बड़ा धचका है। उनका बयानिया पिट गया है, उनका बयानिया जो है वो सारे का सारा आज बर्बाद हो गया है। बयानिया क्या बनाया गया है उस पर बात करते हैं। देखें, ये वो केस है कि रिजीम चेंज के बाद पिछले 4-5 माह का सबसे बड़ा केस जो बनाया गया था, जिससे बहुत तवक्कुआत वाबस्ता कर ली गई थी, वो केस यही था जो डॉक्टर शहबाज गिल का केस था। और डॉक्टर शहबाज गिल के केस के बाद जो बहुत से सहाफ़ी हैं और जंग जियो ग्रुप है, जंग जियो ग्रुप में ने तो ज़राए से ख़बर जो है वो दी गई बहुत सारे मीडिया हाउसेस को, बहुत सारे सहाफ़ियों को, लेकिन किसी ने ना चलाई तो जंग और जियो ने वो बनी बनाई खबर जो है वो चला दी, जिसमें ये कहा गया था कि डॉक्टर शहबाज गिल, ये तासुर दिया गया था कि डॉक्टर शहबाज गिल जो है वादा माफ़ गवाह बन गए हैं, उन्होंने बहुत कुछ बोल दिया है, बहुत कुछ कह दिया है इमरान खान के ख़िलाफ़। और पूरा एक नैरेटिव दिया गया मीडिया के कुछ लोगों को, दिया बहुत सारे लोगों को गया था। मेरे जैसे जो थे उन्होंने सुना, एक कान में सुना और सुन के फिर थोड़ा सा ऊपर, कानों से ऊपर थोड़ा सा दिमाग भी है उसका इस्तेमाल किया, थोड़ा सा गौर किया, गौर करके फिर कान के दूसरे हिस्से से निकाल दिया। लेकिन कुछ थे जिन्होंने फिर ट्वीट्स कर दिए, दिमाग का इस्तेमाल करने की बजाय उन्होंने ट्वीट्स कर दिया कि शहबाज गिल लंबे अंदर चले गए हैं, और पूरा एक नैरेटिव बनाया गया। बहुत सारे सहाफ़ी थे जिन्होंने ये नैरेटिव बनाया, मीडिया हाउसेस थे जिन्होंने नैरेटिव बनाया, जिन्होंने अखबार में हेडलाइनें लगाई, बड़ी बड़ी खबरें लगाई कि डॉक्टर शहबाज गिल ने बहुत कुछ बोलना शुरू कर दिया, बहुत कुछ कहना शुरू कर दिया। लेकिन आज कमरा अदालत के अंदर जो हुकूमती वकील थे, जो प्रोसिक्यूशन के वकील थे, जिनको बड़ी भारी फीस पर लाया गया है, वकील वो बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे वकील हैं, लेकिन जब केस ही आपका कमज़ोर हो तो अच्छा वकील क्या कर सकता है। तो वो कोई बात उन्होंने वो नहीं की जो अखबारों में लगवाई गई, जो जंग जियो पे चलवाई गई, जो मखसूस सहाफ़ियों को बताई गई कि शहबाज गिल लंबे अंदर चले गए हैं, उन्होंने बाहर नहीं आना। ये वो केस है जिसमें इमरान खान को फंसाने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन इमरान खान को तो क्या फंसाना था, शहबाज गिल को भी अंदर नहीं रखवा सके और डॉक्टर शहबाज गिल की भी ज़मानत जो है वो मंजूर हो गई है। और डॉक्टर शहबाज गिल को कि ये बड़ा एक मुश्किल वक्त था, और डॉक्टर शहबाज गिल पे जो टॉर्चर किया गया, इमरान खान मुसलसल कहते रहे कि डॉक्टर शहबाज गिल को टॉर्चर का निशान इसलिए बनाया जा रहा है, बदतरीन तशद्दुद का निशान इसलिए बनाया जा रहा है कि वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बन जाए, इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई बयान दे दें। और मैं आपको ये भी बताऊँ, मेरी इत्तला ये है कि एक वक्त ऐसा आया जब इमरान खान साहब तक चीज़ें पहुंची कि जिस तरह से डॉक्टर शहबाज गिल के जो साथ किया जा रहा है वो सारी चीज़ें इमरान खान साहब तक पहुंची, तो इमरान खान साहब ने ये बात कह दी थी कि यार अगर डॉक्टर शहबाज गिल से मेरे खिलाफ बयान लेते हैं तो उन्हें क्या दे दें। और मैंने ये कहा था कि अगर डॉक्टर शहबाज गिल इमरान खान के खिलाफ बयान दे भी दें तो ना तो उसका मीडिया में कोई असर पड़ेगा, लोगों को पता है कि क्यों वो बयान दे रहे हैं, जिस तरह के हालात हैं। और दूसरा मैंने कहा था कि इससे इमरान खान के बयानिए को तक़वियत मिलेगी, कमज़ोर नहीं होगा। कि देखें, एक ऐसा जबर का वक्त चल रहा है कि डॉक्टर शहबाज गिल पे तशद्दुद करके, टॉर्चर करके और इमरान खान के खिलाफ बयान ले लिया गया है। और फिर डॉक्टर शहबाज गिल ने मीडिया पर आके बताया भी सही वहाँ पे एक पेशी के बाद कि कैसे उनके जिस्म के हसास हिस्सों पे, नाजुक हिस्सों पे जो है वो करंट लगाया जा रहा है। ये सारी चीज़ें की गई, लेकिन हुआ क्या, मुसलसल हम ये बात कह रहे थे कि जबर और जुल्म और नाइंसाफ़ी की रात जितनी भी तवील हो, सुबह ज़रूर होती है। और आपने देख लिया 36 दिन बाद उनकी रिहाई का हुक्म आ गया है, अब वो रिहा हो जाएंगे। फिर क्या हुआ, सबसे बड़ा केस तो आपने ये बनाया था ना, बाकी जितने भी केस हैं वो तो सब फजूल हैं। एक ये केस था जिसमें बड़ा बताया गया था कि बहुत बड़ा केस है, ये कर देंगे वो कर देंगे, क्या कर लिया आपने। तो बात यह है कि इस हुकूमत को, जैसे इमरान खान कहते हैं कि इस हुकूमत को मुसल्लत रखने के लिए आप जो चीज़ भी करेंगे, जो भी करेंगे, ये नहीं हो पाएगा इस हुकूमत को मुसल्लत रखने के लिए। क्योंकि एक ऐसी हुकूमत जो ख़ुद कहती है कि हम तो हुकूमत में आना नहीं चाहते थे, हमें तो ज़बरदस्ती लाया गया, जो ख़ुद कहते हैं कि जनाब हम तो किसी वजह से हमें रखा गया, हमें तो मुसल्लत रखा गया, जो हुकूमत करना ही नहीं चाहते उनको हुकूमत में ला के आप कब तक रख सकते हैं, जिनके साथ आवाम नहीं है। इमरान खान जिस महाज पे, जिस फोरम पे, जिस क्राइटेरिया पे आपने इमरान खान की पॉपुलैरिटी को जांचना है, जांच लीजिए, और इस वक्त लोगों के सामने हैं। जो मैं बात कर रहा था डॉक्टर शहबाज गिल की, उसमें मैं आपको ये भी बता दूं कि आज डॉक्टर शहबाज गिल की जानिब से जो दलाइल दिए वो सलमान सफदर साहब ने दिए, बुरहान मौज़म एडवोकेट साहब, राना अब्दुल शकूर साहब, अली बुखारी साहब और दीगर जो वकला हैं, हसान न्याजी, बहवल, बहुत बड़ी वकला की टीम मौजूद थी। जो इंतज़ार हुसैन पंजोता हैं वो थे, और खालिद यूसुफ चौधरी थे, जो दीगर तहरीक इंसाफ के लॉयर्स फोरम के वकला हैं वो भी मौजूद थे। और ये कोई 1.5 घंटे की समाअत थी। जैसे मैंने आपको अर्ज़ किया कि मैं समाअत का मुकम्मल हवाला तो आपको बाद में बताऊँगा, लेकिन ये वफाकी हुकूमत के लिए बहरहाल बहुत बड़ा धचका है और बहुत बड़ी उनकी पसपाई है। क्योंकि देखें, बहुत बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई और उन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बड़े बड़े दावे किए गए, और
اور کہا گیا کہ جی یہ چیز ہو گئی ہے، وہ چیز ہو گئی ہے، فلانا اعتراف آ گیا ہے، فلانی ویڈیو آ گئی ہے، فلانی آڈیو ریکارڈ کر لی ہے، یہ کہہ دیا شہباز گل نے، وہ کہہ دیا ہے۔ لیکن جو ہم نے آج کمرہ عدالت میں دیکھا، وہ جو پریس کانفرنسز حکومت کی جانب سے کی گئی تھیں، حکومتی رہنماؤں کی جانب سے کی گئی تھیں، عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے جو چلنے والے ادارے ہیں وہاں بیٹھ کر کی گئی تھیں، جیسا کہ پی آئی ڈی ہے، اے پی پی ہے، پی ٹی وی ہے، مختلف جگہوں پہ بیٹھ کر وہ پریس کانفرنسز کی گئی تھیں، لیکن ان پریس کانفرنسز میں کی گئی باتیں یہاں پر نہیں کہیں گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ صرف میڈیا کے لیے تھیں، وہ صرف پروپیگنڈے کے لیے تھیں، وہ صرف جو ہے وہ الزامات کے لیے تھیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ اور آج حکومتی وکلا کی جو ٹیم ہے، بھاری بھرکم ٹیم ادھر سے بھی تھی، وہ چیزیں ثابت نہیں کر سکی، وہ عدالت میں ایک پوائنٹ بھی نہیں بتا سکے کہ کیوں ڈاکٹر شہباز گل کی کیوں جو ہے وہ ضمانت منظور نہ کی جائے۔ اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر کیا ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کو 5 لاکھ کے مچلقوں کے عوض جو ہے وہ رہا کر دیا جائے۔ اور میں آپ کو ایک چیز اور بتا دوں کہ ابھی میں موجود تھا جب یہ ویڈیو سٹارٹ کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر ملا صاحب کی کورٹ کے باہر، لیکن اب میں اس وقت پہنچا ہوں جو سینئر ترین جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، جسٹس عامر فاروق صاحب، یہ اب میرے پیچھے کورٹ ہے ان کی، اور یہاں پر ابھی کچھ ہی دیر بعد مریم نواز صاحبہ پیش ہوں گی، کیپٹن صفدر صاحب پیش ہوں گے۔ مریم نواز صاحبہ اور کیپٹن صفدر صاحب کا جو کیس ہے، جو ان کی اپیلیں ہیں، ان کی سماعت ہے۔ مسلم لیگ کے رہنما بھی یہاں پر پہنچیں گے، نون لیگ کے لوگ بھی یہاں پر پہنچیں گے، کچھ ہی دیر بعد یہاں پر سماعت ہے، اور یہاں پر مریم نواز صاحب آئیں گی جو وہ سزا یافتہ مجرمہ ہیں، ضمانت پر رہا ہیں، یہاں ان کی اپیلیں چل رہی ہیں، اور ان کی اپیلوں کی یہ سماعت اہم ہے۔ اس لیے یہ سماعت اہم ہے کہ ابھی جو نیب کی ترامیم کی گئی ہیں، ان نیب ترامیم میں ایسی ترامیم کی گئی ہیں جن کو اگر اپلائی کیا جائے، دیکھا جائے تو مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے کیسز ختم ہو جائیں گے۔ تو ویسے تو شریف خاندان کے بارے میں جو مشہور تھا کہ یہ ماضی میں کرتے بھی رہے ججز کو مینیج، اب تو خیر انہوں نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے قانون ہی ختم کر دیا ہے کہ بجائے اس کے کہ وکیل کرو یا جج کرو، یا یہاں پہ تو خیر اتنا ممکن بھی نہیں ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز پر اثر انداز ہونا، لیکن انہوں نے کہا کہ قانون ہی ختم کر دو۔ انہوں نے نیب کا قانون ختم کیا ہے، نیب میں ترامیم ایسی کی ہیں، ایسے قانون ختم کیے ہیں، ایسی ترامیم ایسی شکیں ختم کی ہیں، جس کے بعد مریم نواز صاحبہ کا کیس ویسے ہی ختم ہو جائے گا، اور آج یہ سزا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہو سکتی ہے۔ اب جب یہ سزا ہوگی تو دیکھتے ہیں کہ عدالت کا کیا رد عمل ہوگا، لیکن یہ بہت اہم کیس ہے جو شریف خاندان کے سیاسی مستقبل سے جڑا ہوا ہے۔ اگر مریم نواز صاحبہ کی سزا ختم ہو جاتی ہے اور ان کی اپیل جو ہے وہ منظور ہو جاتی ہے، وہ بری ہو جاتی ہیں، تو پھر ظاہر ہے وہ کیس لڑ سکتی ہیں، لیکن اگر ان کی سزا برقرار رہی، جو کہ ابھی تو نہیں، آج تو یہ ممکن نہیں ہے، اگر سزا برقرار رہی تو پھر عدالت کے فیصلہ سناتے ہی یہ جو کمرہ عدالت ہے جہاں میں کھڑا ہوں، یہاں سے نکلتے ہی مریم نواز صاحبہ گرفتار ہو کر اور اڈیالہ چلی جائیں گی۔ لیکن یہ کہنا قبل از وقت ہے۔ نون لیگ بہت کانفیڈنٹ ہے 2 چیزوں میں، اور جس پہ نون لیگ کے جو قریبی لوگ ہیں میڈیا کے اندر، وہ بڑے بڑے دعوے بھی کر رہے ہیں، جیسے نجم سیٹھی صاحب نے کل بھی دعویٰ کیا ہے، اور اس سے پہلے بھی اپنے پروگرامز میں کرتے رہے ہیں کہ ایک تو مریم نواز صاحبہ کو لاہور ہائی کورٹ سے پاسپورٹ مل جائے گا، اور جیسے ان کو پاسپورٹ ملے گا تو وہ پاکستان سے لندن چلی جائیں گی، کیونکہ ان کے کچھ ہیلتھ ایشوز ہیں۔ دوسرا، جو شریف خاندان کے قریبی صحافی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈیل میں 2 چیزیں شامل ہیں، ایک مریم نواز صاحبہ کو پاسپورٹ واپس ملنا، اور دوسرا یہاں پر جو ان کی اپیلیں ہیں اس میں بری ہونا۔ یہ تو نہیں وہ کہہ رہے کہ ادھر سے بری ہوں گی، ادھر سے بری ہوں گی، کہاں سے بری ہوں گی، کیونکہ معاملہ اوپر سپریم کورٹ میں بھی جانا ہے، تو کہاں سے بری ہوں گی یہ تو نہیں بتا رہے، لیکن یہ وہ ضرور کہتے ہیں کہ ڈیل میں 2 چیزیں شامل ہیں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ بری بھی ہوں گی، ان کو پاسپورٹ ملے گا، پہلے پاسپورٹ ملے گا، وہ باہر چلی جائیں گی، اور اس کے بعد وہ یہاں سے بری بھی ہو جائیں گی، یہ ان کے دعوے ہیں۔ تو یہ اس وقت اسلام آباد کورٹ میں اہم چیزیں چل رہی ہیں، لیکن یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے جو ڈاکٹر شہباز گل والی ہے، کیونکہ ڈاکٹر شہباز گل کے کیس میں بتایا گیا تھا کہ وہ جی سیٹلائٹ فون مل گیا ہے، پتہ نہیں غیر ملکی رابطے سامنے آ گئے ہیں، غیر ملکی کوئی ٹیلی فون کال سامنے آ گئی ہیں، پھر یہ بھی کہا گیا کہ کوئی بیرونی قوتوں سے کوئی رابطے سامنے آ گئے ہیں، پھر ڈاکٹر شہباز گل کے کمرے پر جا کے چھاپا مارا گیا تھا۔ اس چھاپے میں آپ نے دیکھا تھا کہ اس چھاپے پہ جو ہے وہ بہت زیادہ میڈیا کو لے جا کر اور اس کی کوریج کی گئی، ان کے کمرے سے یہ مل گیا، یہ مل گیا، یہ مل گیا، لیکن ان کے حوالے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی ایسی چیز جو پروسیکیوشن کے وکیل ہیں وہ نہیں بتا سکے جس کی بنیاد پر وہ ان کو جو ہے وہ جیل میں رکھ سکیں، اور ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے، کہ ان کا جو بیان ہے ڈاکٹر شہباز گل کا وہ غیر ذمہ دارانہ ہو سکتا ہے، لاپرواہی ہو سکتی ہے، بلکہ ہو نہیں سکتا ہے، لاپرواہی ہے، غیر ذمہ دارانہ ہے، لیکن جرم کہاں پر بنتا ہے، بغاوت کہاں پر بنتی ہے، اور کہا گیا کہ بغاوت ہم نہیں مانتے، بغاوت کے کیسز کو ہم نہیں مانتے، یہ جس طرح سے بغاوت کے کیسز بنائے جا رہے ہیں۔ پہلے بھی اطہر ملا صاحب کہہ چکے ہیں کہ جو وفاقی حکومت ہے وہ اپنے اس پالیسی پر، بغاوت کے مقدمات بنانے پر اور ساتھ ہی غداری کے مقدمات بنانے پر، یہ جو اپنی پالیسی ہے اس کو ریویو کرے، یہ بات اطہر ملا صاحب کہہ چکے ہیں، لیکن آج تو انہوں نے جو تمام تر جو دلائل تھے
وفاقی حکومت کے وکیل کی جانب سے پراسیکیوشن کی جانب سے ان کو مسترد کر دیا ہے، وہ مطمئن نہیں کر سکے عدالت کو، اور ڈاکٹر شہباز گل کو جو ہے وہ ضمانت پر رہا کرنے کا حکم جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ تو بہرحال ابھی اب سے کچھ دیر بعد یہ پیچھے جو اطہر عامر فاروق صاحب کی کورٹ ہے، یہاں پر مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ آئیں گی، اور اس میں آپ کو بتا دوں، یہ جو میرے پیچھے آپ کو گیٹ نظر آ رہا ہے، یہیں سے عمران خان صاحب بھی داخل ہوتے ہیں، مریم نواز صاحبہ، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ داخل ہو کر یہ پیچھے جو سڑک آپ جاتی ہوئی سامنے دیکھ رہے ہیں اطہر ملا صاحب کی عدالت کی طرف، وہ اس طرف چلے جاتے ہیں، اور مریم نواز صاحبہ داخل ہو کر اس گیٹ سے اور اس کورٹ روم میں چلی جائیں گی جو عامر فاروق صاحب کی عدالت ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا امین ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔